مایک سبسکرایب یمن کیا کرک دیارن یمن کیا کرک دیارن یم ہو روزن یتی نماز پچ ہو مارن نماز پچ ہو مارن پاپ زینت ریتی نظرا کر تو اند مزارن نظرا کر تو اند مزارن سری جسر موت دنیا پرستی کا حوص رکھنے والی یہ مال تمہارے کس کام آئے گا اس کو تو یہی چھوڑ کر چلے جانا ہے نماز پابندی کے ساتھ ادا کر نماز کے بارے میں سخت پوچھ تاچھ ہوگی ترک نماز سے تو گناہ سمیٹ لے رہا ہے دنیا کا انجام دیکھنا ہے تو قبرستان اس کی ایک جلا